اس کو ڈسمس کرو، پولیس افسر نہیں، یہ گنڈا ہے، پولیس افسر گنڈا ہے، سار گنڈا ہے، اس کو ڈسمس کرو۔ اے شریف لوگوں کو تشدد کر کے اس سے پیسے مانگتا ہے، بلیک میل کرتا ہے، اس کو ڈسمس کیا جائے۔ یہ اس ایسے عہدے کے قابل نہیں ہے۔ جیلم پولیس گنڈا باد، جیلم پولیس گنڈا باد، جیلم پولیس گنڈا باد، جیلم ڈسمس کرو۔ ملک نثار ایک ریکارڈ پریس کلب والے